ظلم کی انتہا ہوگی۔ ظالم لوگ اس مشکل گھڑی میں بھی ظلم کر رہے ہیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، عمران خان تک پہنچائیں۔ لاک ڈاؤن کے دوران جو عمران خان صاحب فنڈ کی رقم دے رہے ہیں 12,000، اس میں سے بھی یہ لوگ 300، 200، 500، 2,000 اس طرح کر کے غریب عوام کا حق کھا رہے ہیں۔ خدا را اپنے حق کے لیے خود لڑیں۔ اگر آپ کی رقم میں سے کوئی 50 روپے بھی کاٹتا ہے تو اس کو بے نقاب کریں، اس کی ویڈیو بنا کے وائرل کر دیں۔ اپنا حق بالکل نہ چھوڑیں۔ ویڈیو کو فل دیکھیں اور آگے شیئر کریں تاکہ لوگوں کی رہنمائی ہو سکے۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ عمران خان چور ہے، زکات خور ہے۔ یہ بندہ بھی دیکھو، 300 روپے جو ہے نا، اس نے 12,000 میں سے لے لیے، جو ابھی خوشبو لگا کے واپس کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، پکڑا گیا۔ 300 روپے کا میں درکڑے ویلے کا 300 روپے واپس سے واسطے ٹھیک ہے، صحیح دام سے منگ یہ آپ کا حق ہے۔ اگر آپ کو 50 روپے بھی کم ملتا ہے تو بھائی کیوں؟ حکومت نے 12,000 بتایا ہے، تو آپ اپنا حق لینا سیکھے، زور زبردستی اس سے پوچھے۔ نہیں پوچھ سکتے کسی باہر آ کے، کسی تعلیم یافتہ بندہ جو کڑا اس کو بتا دے کہ میرے ساتھ یہ ہوا۔ اگر 50 کا آپ نہیں پوچھ سکتے پھر کیا کرو گے؟ حوصلہ افزائی کے لیے میرا چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔